لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت. رواہ البخاری. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ وہ کلمہ خیر کہے یا خاموش رہے. دوستو جیسا کہ کل ہم نے بات کی تھی کہ دین اسلام میں ہر چیز کی درجہ بندی ہے، تو سب سے پہلا درجہ یہ ہے کہ لوگوں تک کلمہ خیر پہنچا جائے، فراز اسلام، ارکان اسلام کی دعوت دی جائے، لوگوں تک خیر کی بھلائی کی باتیں پہنچائی جائیں، ضرورت مند لوگوں کا لوگوں کو بتایا جائے، مستحق لوگوں کے بارے میں لوگوں کو نشاندہی کی جائے کہ وہ ان کی مدد کریں، ان کی ضروریات کو پورا کریں. اور اس کے بعد جو سب سے افضل درجہ ہے وہ ہے خاموشی. حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ آپ اکثر خاموش رہتے تھے. کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طویل الصمت. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت لمبی خاموشی رکھتے تھے، اور خاموش رہنا عبادت بھی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مقام الرجل للصمت افضل من عبادت 60 سنہ. بس اوقات انسان خاموش رہتا ہے تو اس کا خاموش رہنا 60 سال کی عبادت سے بھی افضل ہوتا ہے. ظاہر ہے یہ خاموش رہے گا تو اس کے کھاتے میں کسی کے گناہ نہیں پڑیں گے، ظاہر ہے چغلی کرنے سے، غیبت کرنے سے، بہتان باندھنے سے انسان کی نیکیاں ضائع ہوتی ہیں. تو جو آدمی خاموش رہتا ہے، فرائض ارکان اسلام کی پابندی کرتا ہے، اس کی نیکیاں ضائع ہونے سے بچ جاتی ہیں. تو اس لیے ہم سب کو چاہیے ہم خاموش رہنے کی کوشش کریں. اول تو کلمہ خیر لوگوں تک پہنچائے. جیسا کہ ہمارے معاشرے میں عام طور پہ ہو رہا ہے، لا یعنی گفتگو بہت ہوتی ہے، تو کوشش کریں خاموش رہیں. خاموشی، ایک بزرگ کہا کرتے تھے، خاموشی کی اپنی ایک لذت ہے. لقمان حکیم کا ایک مقولہ معروف ہے، انہوں نے فرمایا میں جب بھی شرمندہ ہوا ہوں بولنے سے ہوا ہوں، کسی بھی جگہ اس بات کی شرمندگی مجھے کبھی بھی نہیں ہوئی کہ یار میں وہاں خاموش رہا. خاموش رہنے پر شرمندگی نہیں ہوتی، ہمیشہ شرمندگی بولنے پر ہوتی ہے. اس لیے کوشش کریں خاموشی کا ذائقہ چکھیں، اور کوشش کریں لا یعنی گفتگو سے پرہیز کریں اور خاموشی اختیار کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.